असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 9 स्टार्ट करते हैं। आयला ने अपने अंदर का दुख छुपाकर चेहरे पर खूबसूरत मुस्कान सजाए हुए जियान के बताए गए हुए रेस्टोरेंट में कदम रखा था, जो आयला का फेवरेट रेस्टोरेंट था। हाल के अंदर कदम रखते ही आयला की आंखें वहां की खूबसूरती देखकर हैरान हो गई थी। पूरा कमरा व्हाइट कलर के फ्लावर से सजा हुआ था। हाल के बिल्कुल सेंटर में इकलौते टेबल के पास आयला को जियान खड़ा हुआ नजर आया था, जो मोहब्बत पाश नजर से उसे ही देखता हुआ आयला का दिल दरकार गया था। आयला अपने बारी होते कदम उठाती बहुत मुश्किल से उस तक पहुंची थी। जियान के करीब पहुंचकर आयला का दिल चाहा था कि उसके चौड़े मजबूत सीने में समाते हुए अपना हर दर्द बयान कर दे। उसे बताया कि आयला ने दीवानगी की आधी हदों तक जाकर उसे चाहा था। शायद इतना कभी किसी ने किसी को चाहा ना होगा जितना उसने अपने मीर से इश्क किया था। जियान की नजरें आयला पर टिकी हुई थी, जो आज फिर से पहले दिन की तरह टाइट पैंट शर्ट में मलबूस बिना दुपट्टे के अपने वजूद की तमाम रनाइयां वाक़या की हुई थी। जियान को आयला के अंदाज और हुलिये को देखकर अजीब और गैर मामूलीपन महसूस हुआ था। ये आयला उसे सुबह पे किए जाने वाले इकरार से खुल उठने वाली आयला से बहुत ही मुख्तलिफ लगी थी। जियान ने बिना आयला को उसके हुलिये पर झिड़कते हुए अपना कोट उतारकर उसके गिर्द उड़ा दिया था। वो इस लड़की को दिल से अपना बना चुका था, अपना मान चुका था। उसकी हिफाजत करना, उसकी नादानियों पर पर्दा डालना अब उसकी जिम्मेदारी थी। वो दोनों आमने सामने खड़े दूसरे को देख रहे थे। जियान के समल पर आयला का दिल बहुत ही बेचैन हुआ था, क्योंकि वो जानती थी कि अभी उसके कहे जाने वाले अल्फाज जियान को कितनी तकलीफ पहुंचाने वाले थे। जियान ने मुस्कुराकर मोहब्बत से उसका नाजुक हाथ थाम लिया था। आयला इकरार, मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि कभी मुझे तुमसे इतनी शदीद मोहब्बत भी हो सकती है। मेरा दिल तो न जाने कब से तुम्हारी मोहब्बत की सदाकत पर ईमान ला चुका था। मेरे बहुत जटराने के बावजूद भी यह हर बार तुम्हें देखकर तुम्हारी जानब हम करता था। मेरा दिल तुम्हें बेइंतहा मोहब्बत ने घायल तो कर दिया था, मगर पूरी तरह से इस बात का अदराक मुझे कल हुआ है। कल तुम्हें तकलीफें देखकर मुझे जिंदगी में पहली बार ऐसा लगा है कि जिसम से रूह का निकलना कैसे होता है। आयला इकराम, तो मेरे अंदर उतर कर मेरी तन पर को अपनी दीवाना वार मोहब्बत की खुशबू से मुअत्तर कर चुकी हो। क्या तुम आयला इकराम से अपने मीर की आयला ज़ियान हैदर बनना पसंद करोगी? मैंने तुम्हारे साथ पहले जो भी रवा सलूक किया है उसके लिए मैं तुमसे उसकी माफ़ी नहीं मांगूंगा, बल्कि आगे की ज़िंदगी में उसकी हर बात की तलाफी सूद समेत करूंगा। ज़ियान ने अपनी बात मुकम्मल करते हुए आयला के हाथ की पूंछ पर अपने होंठ रख दिए थे। आयला ने ज़ियान के इतने खूबसूरत इजहार पर खुद को हवा में उड़ता हुआ महसूस किया था। इतना हसीन लम्हा ना पहले कभी उसकी ज़िंदगी में आया था और ना ही कभी आगे आ सकता था। आयला को अपने वजूद में सुकून से सराय करता हुआ महसूस हुआ था। उसके दिल ने शिद्दत से दुआ की थी कि यह वक्त यहीं पर थम जाए और वो अपने आगे की जिंदगी इसी तरह से आकर हाथ में गुजार दे। मगर जल्दी अपनी जिंदगी की तलख हकीकत याद आते ही आयला हवासों में लौट आए थे। आयला ने अपने अंदर के सताहत को दिल में ही छुपाते हुए बेताब से चिड़े के साथ ही जियान के हाथ से अपना हाथ खींच लिया था। आयला की हरकत पर जियान ने उलझ कर उसका जन्म देखा था। आयला जिस तरह से सुबह से उसे इग्नोर कर रही थी और अब जैसे आंखों में बेगान के लिए उसे देख रही थी, जियान को कुछ गैर मामूली होने का एहसास दिला गया था। व्हाट हैपन आयला, तुम इस तरह से बिहेव क्यों कर रही हो? और आई एवरीथिंग इज ऑल राइट? जियान ने नासमझी से आयला की जन्म देते हुए कहा था, जो जियान के बाबा बेहसादा हंसने लगे थे। मीस जियान हैदर, बस इतनी सी थी तुम्हारी अक्ल, तुम्हारा गरूर। बहुत बड़ी बड़ी बातें की थी ना तुमने उस दिन मेरा बढ़ाया हुआ हाथ पे दर्द से जटते हुए, मुझे सबके सामने बेइज्जत करते हुए, कि मुझ जैसी बेइज्जत और बेहया लड़की तुम्हारी चॉइस कभी नहीं हो सकती। मैं दुनिया की आखिरी लड़की हुई भी तुम भी तो मेरी तरफ देखना पसंद नहीं करोगे, तो फिर क्या हुआ? अब वो सारी बातें कहाँ गई? फर्ज के ना तुम भी उन मर्दों की तरह मेरी अदाओं के जाल में अच्छे लगे थे मुझे तुम, मगर इतने भी नहीं कि तुम्हारी खातर आयला इकराम पागल हो जाए। उस दिन जिस तरह तूने मुझे रिजेक्ट करते हुए मुझे लफ्ज़ों की मार मारी थी ना, मैंने सोच लिया था कि तुम्हारी ये अक्ल खत्म करके तुम्हें अपने झूठे प्यार में फंसाने के लिए किसी हद तक जाना पड़ जाऊंगे, चाहे उसके लिए मुझे अपनी जान भी दांव पर लगानी पड़ जाए। तुम जिसे मेरी सच्ची मोहब्बत समझ रही ना, वो मेरी मोहब्बत नहीं, मेरी जिद थी। तुम्हारी जात का घमंड तोड़ने का करो तो देख लो, आज मेरी जिद पूरी हो चुकी है। मीर ज़ियान हैदर मेरी झूठी मोहब्बत के जाल में फंस चुका है। मुझे बहुत मज़ा आ रहा है आज, बहुत खुश हूँ मैं आज। जिस तरह तूने मुझे रिजेक्ट किया था, आज मैं तुम्हें रिजेक्ट करती हूँ। जिस तरह तूने मुझे बेइज्जत किया था ना, मोहब्बत तो दूर की बात है, मुझे अब तुमसे नफरत हो चुकी है। आई हेट यू मीर ज़ियान हैदर। अल्लाह आंखों में आंखें डाले हुए साथ मेरे से कहती वहां से पलटी थी कि सब सुनते हुए उसका दिल खून के आंसू रो रहा था। ज़ियान की आंखों में हैरत और बेयकीनी देखकर आयला को इतनी तकलीफ हो रही थी कि जैसे किसी ने उसकी शहरक पर छुरी चला दी हो। आयला को वहां से मुड़ता देखकर ज़ियान ने तैश के आलम में उसका बाजू अपने आहनी शिकंजे में जकड़ते हुए पास खड़ी कुर्सी पर गिरा दिया था। आयला ने उठना चाहा था, लेकिन उससे पहले ज़ियान ने चेयर के एक जन्म आयला के करीब अपना पैर रखते हुए आयला का चेहरा थोड़ी से थाम कर अपने करीब करते हुए उस पर झुकाया था। क्या बकवास करती तुम मेरे सामने आकर हर बार कोई भी ड्रामा करोगी और तुम्हें लगता है कि मैं उस पर यकीन कर लूंगा? मानता हूँ तुमसे मोहब्बत हो चुकी है मुझे, जिसकी शिद्दत बहुत ज्यादा है, मगर प्यार में इतना आंधा नहीं हुआ मैं कि तुम्हारी हर बात पर यकीन कर लूँ। जल्दी बोलो, तुम्हें भी अभी की गई इतनी फजूल बकवास के पीछे क्या रीजन है? जियान का
چہرہ آئلہ کے اتنا ہی قریب تھا کہ آئلہ کو اس کی سانسیں اپنی سانسوں پر الجھتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس جیسی بوٹ لڑکی بھی اس وقت اپنے محبوب ترین شخص کی اتنی قربت پر شرم و حیا کے مارے بری طرح سے بکھلاہٹ کا شکار ہوئی تھی۔ شدید غصے میں بھی زیان اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں کو دیکھ چکا تھا۔ آئلہ بہت زیادہ ایکٹنگ کرنے کے باوجود بھی ان رنگوں کو اپنے چہرے پر آنے سے نہیں روک پائی تھی۔ آئلہ زیان کے آگے بری طرح سے بے بس ہو رہی تھی۔ وہ نہ بھی اس کے آگے سے ہٹ سکتی تھی اور نہ ہی اپنے آشکار ہوتے ہوئے جذبات کو چھپا رہی تھی۔ زیان اس کے اتنے قریب تھا کہ اگر وہ ذرا سا بھی ہلتی اس کا چہرہ زیان کے چہرے سے ٹکرا جاتا، اور اس وقت وہ ایسی ہی کوئی قیامت افورڈ نہیں کر سکتی تھی۔ میں اس بار کو ڈرامہ نہیں کر رہی، بالکل سچ کہہ رہی ہوں، جانے دو مجھے یہاں سے، میں یہاں صرف یہ بتانے آئی تھی۔ آئلہ زیان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اشتعال بڑھتے ہوئے بولی تھی۔ زیان کی گرم سانسوں سے اسے اپنا چہرہ جھلستا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے اوجھل ہو جانا چاہتی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ مزید اسی پوزیشن میں زیان کی قریب رہی تو ضرور پگھل جائے، جو کہ اسے کسی صورت ہونے نہیں دینا چاہتی تھی۔ اگر جیسا ڈرامہ نہیں ہے تو پھر چوری کی طرح یہاں دیکھتے ہوئے نظریں کیوں چرا رہی ہو؟ جیسے ہمیشہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر محبت کا اظہار کیا ہے نا، ویسے ہی ان میں دیکھ کر اب اپنی نفرت کا اظہار کرنے کی ہمت نہیں ہے تمہیں؟ مجھے پاگل بنانے کی کوشش مت کرو۔ تم بھی انسان صرف اپنی ضد پوری کرنے کے لیے کوئی بھی انسان صرف اپنی ضد پوری کرنے کے لیے کسی کو موت کی اپنے سر کبھی نہیں لے سکتا۔ زیان نے اپنی بار آئلہ کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام کر اسے اپنی آنکھوں میں دیکھنے پر مجبور کر دیا تھا، جہاں نمی کا ہلکا سا شائبہ موجود تھا، جیسے وہ اپنے آنسو کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ مجھ میں ہمت ہے تمہاری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھنے کی۔ میں ڈرامہ نہیں کر رہی میز زیان حیدر، میں سچ میں تم سے محبت نہیں کرتی، اور میں باقی انسانوں کی طرح بالکل بھی نہیں ہوں۔ میرے لیے میری ضد پوری کرنا زندگی اور موت سے بھی کہیں اوپر ہے، اور تمہیں اپنی جھوٹی محبت کا یقین دلانے کے لیے میں نے وہ سب کیا۔ آئلہ نے اندر سے کمزور پڑنے کے باوجود بھی اپنے لہجے کو پختہ اور اٹل کر رکھا تھا، مگر آئلہ کی بات کی نفی کرتی ہوئی اس کی آنکھیں زیان کو جواب دے گئی تھی۔ میری سوچ سے بھی کہیں زیادہ پاگل لڑکی ہو تم۔ میں نہیں جانتا یہ فضول قسم کا کون سا فتور تمہارے دماغ میں سما گیا ہے، مگر جو بھی ہے تمہیں میں 3 دن کا ٹائم دے رہا ہوں، اپنے اس پاگل دماغ کا علاج کرو، ورنہ بعد میں میرا طریقہ شاید تمہیں پسند نہ آئے۔ زیان آئلہ کو اطاعت کرتا ہوا اس کے اوپر سے ہٹ گیا تھا، جس پر آئلہ ایک لمحے کی بھی دیر کیے بنا وہاں سے اٹھتے ہوئے باہر کی جانب بڑھے تھے۔ وہ جلد از جلد زیان کی بولتی ہوئی نظروں سے غائب ہو جانا چاہتی تھی، لیکن چند قدم چل کر ہی اسے رکنا پڑ گیا تھا، جس کی وجہ سے اپنا ہاتھ ایک بار پھر اس دشمن زیان کی گرفت میں آ جانا تھا۔ زیان کی جان لیوا قربت اور شدت پر لمس پر اس کی سانسیں بکھری ہوئی تھی اور دھڑکنوں کی رفتار کا شمار لگانا ہی مشکل ہو رہا تھا۔ اب ایک بار پھر زیان کی گرفت پر آئلہ کو اپنی جان مشکل میں پڑتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ جب وہ اس کی طرف دیکھتا بھی نہیں تھا تو اس کی توجہ حاصل کرنے کی وہ نہ جانے کیا کیا حرکتیں کر جاتی تھی، اور آج جب وہ خود قریب آ رہا تھا تو آئلہ کے لیے اپنی دھڑکنوں کو سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ آئلہ پلٹتی، زیان نے ایک جھٹکے سے اسے اپنی طرف کھینچا تھا، جس کے نتیجے میں آئلہ سیدھی زیان کے مضبوط سینے سے جا ٹکرائے تھے۔ اس کے دور ہونے سے پہلے ہی زیان اس کے گرد بازو میل کر چکا تھا۔ میں ہر جذبہ بہت ہی ایمانداری سے نبھانے کا عادی ہوں۔ پہلے جب تم سے نفرت تھی تو اسے بھی پورے دل سے نبھایا، اور اب جب محبت جس کی شدت باقی سب جذبوں سے کئی گنا زیادہ ہے، سوچ لو اس کو نبھانے کے لیے کس حد تک جاؤں گا۔ پہلے تمہارے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، مگر اب تمہیں اسے دور کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا، وہ نہ ہی تمہیں ایسا کرنے دوں گا۔ میری معمولی سی نفرت کی جھلک دیکھ کر تم کچھ حد تک تو میرے مزاج سے واقف ہو چکی ہوگی، لیکن یوں سمجھ لو کہ وہ صرف ایک ٹریلر تھا، میری محبت کی پوری پکچر دیکھنا ابھی باقی ہے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ تم جھوٹ بول رہی ہو، لیکن پھر بھی اگر یہ صرف محبت کا ناٹک بھی ہے تو اب تم میرے دل میں محبت کا بیج بو چکی ہو۔ اب تم مجھ سے محبت کرو یا پھر نفرت رہنے دو، تمہیں میرے ساتھ ہی رہنا ہوگا، کیونکہ ضد میں تم سے بھی کہیں زیادہ آگے ہوں۔ ہاں، یہ بات میں ڈیسائیڈ کروں گا کہ اگر تم واقعی جھوٹ بول رہی ہو تو تمہارے دھوکے کی کیا سزا تجویز کروں۔ اینی وے، تم جتنا مرضی ناٹک کر لو، تمہاری آنکھیں ساری سچائی بیان کر رہی ہے۔ ان ہیزل گرین آنکھوں کی یہ بات بہت ہی اچھی ہے کہ یہ کبھی جھوٹ نہیں بولتی۔ زیان نے اپنی بات ختم کرتے ہوئے جھک کر آئلہ کے دونوں آنکھیں چوم لی تھی۔ اب تمہارے قریب تبھی آؤں گا جب تم مکمل طور پر میری ملکیت میں آ جاؤ گی، اور ہاں، اگر آج کے بعد میں تمہیں اس بےہودہ لباس میں دیکھا تو اچھا نہیں ہوگا۔ زیان آئلہ کو اپنے کوٹ سے اچھی طرح سے کور کرتے اس کو اپنے حساس سے زاد کرتے ہوئے اب 2 قدم پیچھے ہٹ گیا تھا۔ زیان کی بات سن کر اور اس کے ہونٹوں کا مرہم اپنی آنکھوں پر محسوس کرتے آئلہ سے چند قدم چلنا بھی دشوار ہو چکا تھا۔ نہ جانے کتنی ہمت جمع کرتے ہوئے وہ جلدی سے اس کی آنکھوں سے اوجھل ہوئی تھی۔ پاگل لڑکی! زیان سے دور جاتا دیکھتے ہوئے ہولے سے بڑبڑاتے وہیں پر چیئر پر ڈیر ہو گیا تھا۔ اسے یہ بات اچھا خاصا الجھنے میں مجبور کر رہی تھی کہ آخر آئلہ کا ہوا کیا ہے، وہ ایسا بیہیو کیوں کر رہی ہے۔ اس نے اپنے نکس لڑکے کا جو پاگل پن دیکھا تھا وہ جھوٹ یا دھوکہ بالکل بھی نہیں تھا۔ جس طرح وہ حواسوں میں نہ ہوتے ہوئے بھی اس کا نام پکارتی تھی، وہ سب جھٹلا جانے کے بالکل بھی قابل نہیں تھا۔ اس سب کے پیچھے جو ریزن بھی تھی، زیان اسے جلد از جلد معلوم کرنے کا سوچتے وہاں سے اٹھ گیا تھا۔
وہ دیکھیں ہشام بھی آ گیا ہے، اب اسے خود سے پوچھ لے ساری بات، یہی آپ لوگوں کو مطمئن کرے گا۔ ہشام کو اندر آتا دیکھ کر سلمان صاحب نے ڈرائنگ روم میں موجود سب لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے اس کے جانب اشارہ کیا تھا، جو سب اس وقت عجیب سی سچویشن کا شکار تھے۔ ہشام کے نکاح کے ابا نے ان سب کو ہی اپنی جگہ پر ہلا کر رکھ دیا تھا۔ ہشام صاحب کو آواز سلام کرتا ہوا حماد صاحب کے سامنے صوفے پر آ بیٹھا تھا۔ شائستہ بیگم پریشانی کے عالم میں اپنے بیٹے کو دیکھ رہی تھی، جس کے فیصلے سے وہ بھی ناواقف تھی۔ ہشام، کیا ہے یہ سب؟ ہم سب جانتے ہیں تمہارے لیے تمہاری جب تمہارا پیشن ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم اپنے ایک معمولی سے کیس کی حد اپنی زندگی کا اتنا بڑا اہم فیصلہ کر جو۔ سائرہ بیگم کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کیا کر ڈالے۔ ایس پی ہشام گردیزی ان کا ہونے والا داماد ہے، مگر آج اتنی بڑی خبر سن کر ان کا اطمینان چھین گیا تھا۔ پھوپھو جان، یہ کوئی معمولی کیس نہیں ہے، اس سے بہت سے لوگوں کی زندگیاں اس کی ہوشیاں جڑی ہوئی ہیں، اور یہ اہم فیصلہ میں نے بہت ہی سوچ سمجھ کر کیا ہے۔ ہشام نے بہت تحمل سے جواب دیا تھا، باقی سب خاموشی سے ان کی باتیں سن رہے تھے۔ لیکن مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ فیصلہ سوچ سمجھ کر کیا گیا ہے۔ میں کچھ نہیں جانتی، ہشام کو آج اس لڑکی کو طلاق دینی ہوگی۔ میں اپنی بیٹی کے ساتھ اتنی بڑی ناانصافی نہیں ہونے دوں گی۔ سائرہ بیگم کی بات پر سب کی نظریں ہشام پر اٹھی تھی۔ میں ایسا کبھی نہیں کروں گا، اس لڑکی کو میں اپنا نام دے چکا ہوں اور بہت جلد بیوی کی حیثیت بھی دوں گا، اور آپ سب کو بھی اسے میری بیوی اور اس گھر کی بہو کی حیثیت سے قبول کرنا ہوگا۔ ہشام کی بات پر سب لوگوں کو جیسے سانپ سونگ گیا تھا۔ ہشام، تم ہوش میں تو کیا بول رہی ہو؟ یہ بھی کوئی اور بات اور وقت ہے مذاق کرنے کا؟ سب سے پہلے ہوش سلمان صاحب کو یہ آیا تھا۔ میں مذاق نہیں کر رہا، سچ کہہ رہا ہوں۔ اگر یہ سب آج سامنے نہ بھی آتا تو میں تب بھی آپ سب لوگوں سے بات کرنے والا تھا۔ ہشام، لگتا ہے تم بول رہی ہو کہ نکاح کے بعد تم نے خود سے اور ہم سب سے کیا باتیں کہی تھی۔ تم جیسے انسان کو بالکل زیب نہیں دیتا اپنی باتوں سے پھرنا۔ فائقہ تمہاری مگیتر ہے اور تمہاری شادی اسی سے ہوگی۔ اس لڑکی کو تمہیں ہر حال میں طلاق تو دینی ہی ہوگی۔ اگر تمہیں سب کے لیے بھی ٹائم چاہیے تو ہم تمہیں ٹائم لے سکتے ہیں۔ سلمان صاحب نے دبے دبے لہجے میں غصے سے کہتے ہوئے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا۔ شائستہ بیگم کی نظریں ہشام پر ٹکی ہوئی تھی۔ وہ اس لمحے سے ڈر رہی تھی جب ان کا بیٹا اس لڑکی کی حد تک اپنے خاندان کے مقابل آ کھڑا ہوگا۔ جی یاد ہے مجھے جو کچھ بھی میں نے کہا تھا، اور جہاں تک بات ہے اپنے کہے گئے پلٹنے کی، تو میرے خیال میں کسی کو ناحق طلاق دے کر اللہ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ کاموں میں سے بہتر ہے کہ میں اس دن بیوقوفی میں کہی ہوئی اپنی باتوں سے پلٹ جاؤں۔ وہ لڑکی میرے نکاح میں ہے اور میری غیرت کسی طور پر یہ گوارا نہیں کرتی کہ اسے اپنا نام چھین لو۔ اور جہاں تک رہی فائقہ کی بات، تو وہ بہت ہی اچھی لڑکی ہے اور اسے مجھ سے کہیں زیادہ اچھا لڑکا مل جائے گا۔ میں اپنی بیوی کو کسی صورت نہیں چھوڑوں گا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ حمدان صاحب بالکل خاموشی سے اپنے بیٹے کی یہ جنگ لڑتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ یہ بات تو سب فیملی والے جانتے تھے کہ مزاج اور اپنے فیصلوں کی پختگی اور کسی حد تک ضد میں ہشام اپنے تایا سلمان سے بھی بہت ہی آگے تھا۔ اس خاندان میں ہشام ہی تھا جو ان کے سامنے کھڑا ہو سکتا تھا۔ لیکن مجھے تمہارا یہ فیصلہ کسی صورت میں منظور نہیں ہے۔ میں تمہیں کچھ وقت دے رہا ہوں جس میں اپنے فیصلے پر اچھی طرح سے غور و فکر کر لو، کیونکہ اس کے بعد جو فیصلہ میں کروں گا وہ شاید سب پر ہی گراں اترے۔ سلمان صاحب کو ہشام اپنے بچوں سے بھی زیادہ عزیز تھا۔ انہیں ہمیشہ ہر بات میں ہشام کی مرضی کو ضرور اہمیت دی تھی، یہاں تک کہ اس دن اس کے نکاح والی بات بھی آرام سے مان لی تھی، بلکہ اس کے ساتھ مل کر باقی سب کو بھی راضی کیا تھا۔ مگر آج انہیں ہشام کے انداز پہ بہت ہی ہرٹ کیا تھا۔ اگر وہ ایسا ہی چاہتا تھا تو آرام سے آ کر پہلے ان سے بات کر لیتا، لیکن آج سب کے سامنے ہشام کے اس طرح سے اپنے بالکل الٹ چلے جانا انہیں بالکل بھی پسند نہیں آتا۔ سلمان صاحب وہاں سے اٹھ کر جا چکے تھے۔ دیکھ لیا بھابھی آپ نے صاحب نے کہ جو لڑکی ابھی یہاں پر آئی نہیں وہ کیسے پہلے ہی اس گھر کی بنیادیں ہلانے کی کوشش کروا رہی ہے۔ اس نے کچھ دنوں میں ہمارے بیٹے کو ہمارے جال میں پھنسا لیا، ہمارے بیٹے کو اپنے جال میں پھنسا لیا۔ ایسی بے شرم لڑکیاں گردلتی خاندان کے بہو بننے کے لائق بالکل بھی نہیں ہے۔ سائرہ بیگم کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس سے جان لڑکی کا گلا ہی دبا دے، لیکن ان کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی ہشام نے انہیں ٹوک دیا تھا۔ پھوپھو جان پلیز، میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں، اس سے بھی کہیں زیادہ ناپسند ہے مجھے میری بیوی کی ڈس رسپیکٹ کیے جانا، تو پلیز آپ اس کے خلاف کوئی ایک ورڈ بھی غلط مت بولیے گا، میں برداشت نہیں کروں گا۔ ہشام دو ٹوک انداز میں انہیں اچھے سے باوقت کرواتا وہاں سے نکل گیا تھا، جس کے بعد سائرہ بیگم منہ میں کچھ بڑبڑاتے وہاں سے چلے گئے تھے۔ باقی سب خاموشی سے سر پکڑ کر وہیں پر بیٹھے رہ گئے تھے۔ سب کو ایک نئی پریشانی ستا رہی تھی کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے، کیونکہ اس بار سلمان صاحب کے فیصلے کے سامنے جو کھڑا تھا وہ ان سے بھی کہیں زیادہ ضدی تھا۔ ہشام کا دماغ اچھا سا خراب ہو چکا تھا، اس لیے وہ گھر کی بوجھل فضا میں رہنے کے بجائے منرا کے پاس آ گیا تھا تاکہ اپنا موڈ بحال کر سکے، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ منرا پر نظر پڑتے ہی ہشام کے ساری ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ ختم ہو گئی تھی۔ ہشام کے انتظار میں بیٹھے بیٹھے منرا وہیں پہ ڈائننگ روم میں صوفے پر سو چکی تھی۔ ٹی وی ابھی بھی آن تھا اور منرا کے ہاتھ میں پکڑا ہوا ریموٹ بھی بس چھوٹنے ہی والا تھا۔ ہشام نے ٹی وی آف کرتے ہوئے آگے بڑھ کر منرا کے ہاتھ سے ریموٹ لے لیا تھا۔ قریب آنے پر اس کی نظریں منرا کے سراپے سے الجھ کر آئی گئی تھی۔ پنک لباس میں جس کا دوپٹہ منرا کی گود میں گر چکا تھا،
गुलाबी नडमाहटों से सजे हुए चेहरे के साथ ही गुनहरी पलकों के बाल गड़ाए हुए वो हशाम के होश ठिकाने को गई थी। मीना के खुले बाल उसके चेहरे के गिर्द बिखरे हशाम की डाम में रुकावट पैदा कर रहे थे। हशाम ने उसके बालों को इस बात की इजाजत बिल्कुल भी नहीं देते हुए हाथ बढ़ाकर स्या नरम जुल्फों को उसके चेहरे से पीछे काट दिया था, जैसे उन्हें यह बावा करवाया गया हो कि इस चेहरे को छूने का हक सिर्फ उसका है। हशाम नहीं चाहता था कि मीना को रूम में ले जाकर उसकी नींद खराब हो जाए, इसलिए कंबल लेने के लिए कमरे की जाना बढ़ गया था। वापस आकर हशाम ने पहले मीना की एक जानब लुढ़की हुई गर्दन सीधी की और फिर उस पर अच्छे से कमर उड़ा दिया। हशाम जैसे ही मुड़ने लगा, मीना की गर्दन फिर सोफे की बैग से नीचे डल के थी। इस पर मुस्कुराते हुए हशाम अंदर जाने का इरादा तर्क करते हुए मीना के साथ जाकर बैठ गया था। मीना के गिर्द अपने बाजू का हसार कायम करते हुए हशाम ने उसका सर अपने कंधे पर ढका दिया था। मीना जो ठंड की वजह से सुखड़ी सिमटी हुई थी, हशाम की जानब से गरमाइश मिलते ही नींद में मजीद उसके करीब हो गई थी। मीना का खुद में झुकता देखकर हशाम के होठों को दिल पे मुस्कुराहट छू गई थी। उसे जो ही पार्टी से देते हुए हशाम ने दोनों के गिर्द अच्छे से कमर लपेटते हुए मीना के बालों पर अपनी पेशानी टकाते हुए आंखें मूंद ली थी। सुबह 6 बजे के करीब मीना ने नींद से बेदार होती हुई आंखें खोल दी थी। अपने माथे पर किसी की गर्म सांसें महसूस करते मीना का दिल बहुत ही जोर से धड़का था। इतना तो वो अच्छे से जान गई थी कि इस घर में हशाम के अलावा कोई और एंटर नहीं हो सकता था। जैसे ही उसने उसके हवास पूरी तरह से बेदार हुए, मीना ने खुद को पूरी तरह से हसाम के हसार में कैद पाया था। हशाम के इतने करीब होने पर मीना का चेहरा शर्म से सुर पा चुका था और वो ज्यादा हजालत को उसे इस वक्त महसूस हुई जब उसने अपना बाजू हशाम के सीने से लपेटे हुए देखा था। मीना ने फौरन से अपना बाजू पीछे खींच लिया था और आहिस्ती से उसके हसार से निकलना चाहता, लेकिन हशाम का कसरती बाजू उसे अपने ऊपर से हटाने की कोशिश में ही मीना के पसीने छूट चुके थे। मीना किसी तरह से अभी हशाम से दूर नहीं हो पा रही थी, क्योंकि उसके लंबे बाल एक साइड से हशाम के पीछे दबे हुए थे। मीना ने चेहरा मोड़ते हुए बेबसी से हशाम की जन्म देखा था, जो आंखें मूंदे उसे गहरी नींद में था। हमेशा से देखने से इज्तनाब बरतने वाली मीना इस वक्त उसके बहुत ज्यादा करीब होने की वजह से उसके बेहद वजिया चेहरे से अपनी नजरें हटा नहीं पा रही थे। हर वक्त अक्कर दिखाने वाला उसका सरिया पुलिस वाला इस वक्त सोया हुआ उसके दिल के तार पुटना छेड़ गया था। मीना अपनी सारी शर्म झिझक सर पर होती हुई अपने दिल की ख्वाहिश पर उसे वहाना नजरों से देखी गई थी। उसे हर बार की तरह इस वक्त भी फायका की इसमें पर रक्श आया था कि जिसकी किस्मत में हशाम गुर्देजी जैसा शानदार मर्द था। मिन्हा अपनी किस्मत की सितम ज़रफ़ी पर अफसोस से मुस्कुरा रही थी। वो जो चाहने के बावजूद इस शख्स को पाने की दुआ भी नहीं कर सकती थी, क्योंकि मोहब्बत की कोंपल दिल में खुलने के साथ साथ वो उसके लिए ना मिलने के दर्द से भी आशना हो चुकी थी। वो अपनी खुशी की खातर किसी लड़की की खुशियाँ छीनना नहीं चाहती थी, जिसका उसके मुताबिक हशाम पर पहला हक था। मीना का हशाम के मजबूत हसार से निकलने पर जरा बराबर भी दिल नहीं चाह रहा था। उसका दिल कर रहा था कि हशाम के चोरे मजबूत सीने पर सर रख कर सारी जिंदगी गुजार दे। यार, अब मैं इतना भी शरीफ नहीं हूँ कि तुम मुझे इतने करीब बैठ कर इतनी मोहब्बत से देखोगी और मैं कोई गुस्ताही नहीं करूंगा। मीना अपनी सोच में गुम यकटक हशाम को तक जा रही थी, जब उसके इस तरह अचानक आंखें खोलकर मुस्कुराकर कहने पर मीना की चीख निकल गई थी। मीना का यूं सहम जाने पर हशाम का क्या क्या बरामद हुआ था। इतनी बहादुर पुलिस वाले की बीवी इतनी डरपोक है। हशाम ने बेहतियात झुककर उसके आधे खुले हुए निचले होंठ को चूम लिया था। हशाम के लम्स मीना का सारा होंठ उसके चेहरे पर चिमट आया था। वो हशाम की इतनी जरूरत पर बेयकीनी से आंखें फाड़ी से देखी गई थी। उसने जल्दी से हशाम के हसार से निकलना चाहता, मगर उसकी इतनी मजामत के बावजूद हशाम का बाजू टस से मस नहीं हुआ था। देखिए प्लीज़, आपको मेरे इतने करीब आने का कोई हक नहीं है और ना ही मैं आपको ऐसी कोई इजाज़त देती हूँ। सो छोड़े मुझे, मैं मज़ीद जिसका बर्दाश्त नहीं करूँगी। मीना अपने लहजे को बहुत ही मजबूत बनाते हुए गुस्से से बोली थी, और हमेशा की तरह उसका गुस्सा लहजा तो नहीं, मगर उसके साथ बनाने की कोशिश किए गए एक्सप्रेशन से अपनी हल्की सी झलक दिखा रहा था। और रियली मुझे हक नहीं है मैडम, तुम पर तुमसे भी ज्यादा मेरा हक है और तुम्हारे करीब आने की इजाजत लूंगा, वो भी मैं और तुमसे। अच्छा मजाक है। हशाम को उसकी बात का मजाक बनाते हुए शोही से कहा था, मेरी जान अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं है और तुम्हारी बर्दाश्त खत्म हो गई है। जब मैंने अपना हक मसूल करना चाहा फिर क्या करोगे तुम। हशाम ने उसकी आंखों में जानते हुए बेबाकी से उसे अपना हक समझाना चाहा और साथ ही झुक कर मीना के तौर पर मौजूद घड़े पर होंठ रखते हुए उसकी जान मजीद मुश्किल में डाल देते। मीना के लिए कुछ भी बोलना बहुत ही दुश्वार हो गया था। हशाम के अल्फाज और होंठों के लम्स के साथ साथ उसका हाथ नरमी से अपने बालों में रखता महसूस करके मीना की जान हलक में अटक गई थी। आपने निकाह करने से पहले मुझे कहा था कि हम दोनों का एक दूसरे पर किसी किस्म का कोई हक नहीं होगा, और अब आप अपनी बात से पीछे नहीं हट सकते। ये गलत है। मीना का कमजोर सा एहतजाज एक बार फिर सामने आया था। मैं अपने कहे से पीछे हट नहीं रहा, बल्कि हट चुका हूँ मेरी जान, और अपने हलाल रिश्ते को निभाना गलत बिल्कुल भी नहीं है। हशाम ने अपने अंगूठे से उसके गाल की नरमाहट महसूस करते हमार आलूद लहजे में कहा था। मीना को तो लग रहा था कि कल निकाह की हकीकत सबके सामने आ जाने पर शायद अपनी फैमिली के प्रेशर में आकर उसको छोड़ देगा, मगर यहाँ तो काया ही पलट हुई पड़ी हुई थी। हशाम तो पहले रखा जाने वाला लिहाज भी खत्म कर चुका था। मीना हशाम से
کل کے بارے میں پوچھنا چاہتی تھی، لیکن ابھی ہشام کے تیور دیکھ کر اسے لگ نہیں رہا تھا کہ وہ کچھ سیدھا جواب دے گا۔ مجھے نماز پڑھنی ہے، پلیز جانے دے، مینار نے آڑ کر ہار مارتے سے ملتجی لہجے میں کہا تھا۔ اوکے مائی کیوٹ وائف، لیکن میری بات اپنے دماغ میں بٹھا لو۔ ایس پی ہشام کو دے دی، تم پر ورتا سے فدا ہو چکا ہے، جس کی قید سے اب تم زندگی بھر آزاد نہیں ہو سکتے۔ تم صرف میری ہو اور ہمیشہ میری ہی رہو گے۔ ہشام جھک کر استحقاق سے بھرپور لمس اس کے گال پر چھوڑتا ہوا اس کے پاس سے اٹھتا ہوا اپنے روم کی جانب بڑھ گیا تھا، اور ہشام کو روم میں بند ہوتا ہوا دیکھ کر مینار نے بے جان ہوتے ہوئے صوفے کی بیگ سے سر ٹکا دیا تھا۔ یہ شخص تو اپنے لیے دیے انداز سے پہلے ہی اسے اپنا اسیر کر چکا تھا۔ مینار کے مسلسل مخالفت کرنے کے باوجود بھی اس کا دل بغاوت کر کے ہشام گردیزی کو اپنے پورے جلال کے ساتھ خود میں بسا چکا تھا۔ اب ہشام کا یہ نیا انداز اسے نازک جان پر الگ کی قیامت ڈال گیا تھا۔ ہشام کا پورا شام کا جو استحقاق جماتا ہوا انداز مینار کے دل کو ایک کونے میں ہوشیوں کے باہر لے آیا تھا، مگر دوسری طرف بہت سارے اندیشات نے بھی سر اٹھا لیا تھا جو اسے پورا طرح خوش نہیں ہونے دے رہے تھے۔ مینار کو لگ رہا تھا کہ ہشام کے خاندان والے اسے کبھی قبول نہیں کریں گے، اور ہشام بھی آخر کب تک لڑے گا اس کی خاطر اپنے گھر والوں سے۔ ہشام کو اپنی فیملی سے بہت ہی پیار تھا، یہ دن اس کے پریشر میں آ کر وہ اسے چھوڑ دے گا، اور مینار اس مقام پر خود کو لانا نہیں چاہتی تھی۔ مینار کا دماغ میں یہ بات بھی چل رہی تھی کہ فائقہ اور ہشام کی منگنی اتنے ٹائم سے لے رہی ہے، اور ہشام کے دل میں فائقہ کا کوئی مقام تو ضرور ہوگا، اور فائقہ کی آنکھوں میں خود کو اس نے ہشام کے لیے بڑھانا چاہا دیکھی تھی۔ یہ سب باتیں مل کر مینار کو عجیب سے احساسات کا شکار کر تھی، اور یہی سارے اندیشات مل کر اسے ہشام کا برائے گواہ محبت بھرا ہوا ہاتھ تھامنے سے روک رہے تھے۔ مینار اپنے پاپا جانی جو کبھی اس کا فخر ہوا کرتے تھے، آج ان کے حوالے سے کی وجہ سے احساس کمتری کا شکار ہوتے، خود کو بھی کوئی حامی نہ ہونے کے باوجود بھی خود کو ہشام جیسے عزتدار خاندان سے تعلق رکھنے والے شخص کے قابل نہیں سمجھ رہی تھی۔ مینار کو یوں محسوس ہو رہا تھا کہ ہشام صرف وقتی جذبات کے تحت اس کے قریب آ رہا ہے، جس کی بڑی وجہ رفیق نیازی ہے۔ ہشام جیسے انسان کی غیرت کبھی گوارا نہیں کرے کہ وہ اپنے نکاح میں موجود لڑکی کو چھوڑ کر کسی اور کے حوالے کر دے۔ مینار اپنی سوچوں میں اچھی حد سے جنلا گئی تھی۔ ہشام اس بات سے بے خبر تھا کہ جس لڑکی کے ہاتھ وہ پورے خاندان سے لڑ کر آ رہا ہے، وہ اس کے حوالے سے کس قدر بدگمان ہے۔